न्यूज़ 9 में कहेंगे आपको खुश आमदीद, तबसरों, तज्जियों और रिपोर्ट्स के साथ मैं हूँ उस्मा एजाज खान और मैं हूँ शहजाद खान। ये सब और बहुत कुछ शामिल होगा न्यूज़ 9 में, लेकिन इस वक्त नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। मुत्तहिदा मजलिस अमल ने जमात इस्लामी को छोड़ा या जमात ने MMA को अलविदा कहा, बताएंगे सैयद मुनव्वर हसन और हाफिज हुसैन अहमद। कोठी तो अतीकुर रहमान की नहीं निकली, मीरा भी उनकी हैं या नहीं, सवाल होगा अदाकारा के मुबैना शौहर से। सानेहाए कारसाज के 5 बरस बाद एक और तहकीकाती टीम बना दी गई। क्या शुहदा के खून का कर्ज अदा हो गया, पूछेंगे सफदर अब्बासी से। कराची में इंसान और जानवर दोनों ही पानी को तरस गए, गैर कानूनी हाइड्रेंट्स बंद होने से शदीद किल्लत। और दिल्ली में सजेगी कहकशां, सफीना के वली में भी बड़े बड़े सितारे जगमगाएंगे। न्यूज़ 9 का आगाज करते हैं। मुल्क में आम इंतखाबात की गूंज और सियासी सफबंदियां तेज हो चुकी हैं। इसी तनाजुर में एक पेशरफ्त मुत्तहिदा मजलिस अमल को बहाल और फाल किए जाने की सूरत में हुई है। जमात इस्लामी इस मरतबा MMA में शामिल नहीं। देखते हैं इस्लामाबाद से वकास अजीम की रिपोर्ट। मुत्तहिदा मजलिस अमल की बहाली का फैसला इस्लामाबाद में जमीयत उलमाए पाकिस्तान की मेजबानी में होने वाले इजलास में किया गया। इजलास के शुरका का कहना था कि मुल्क की नजरियाती बुनियादों के खिलाफ होने वाली साजिशों को नाकाम बनाने के लिए मुत्तहिदा मजलिस अमल को फाल किया जाना जरूरी हो चुका है। आज मुत्तहिदा मजलिस अमल की जमातों के कायदीन का एक अहम इजलास जमीयत उलमाए पाकिस्तान की दावत पर मुनक़िद हुआ, जिसने कायदीन ने बैठकर मुल्क की सूरत हाल पर गौर ख़ौस किया, बिलख़ुसूस मुल्क की जो बिगड़ती हुई अमन व अमान की सूरत हाल है, मुआशी इक़्तिसादी सूरत हाल है, मुल्क को नज़रियाती सतह पर जिस तरह उसके ख़िलाफ़ साजिशें हो रही हैं, उस पर मुकम्मल गौर ख़ौस हुआ और इस नतीजे पर तमाम कायदीन पहुँचे कि ज़रूरत इस बात की है और कौम इसको शिद्दत से महसूस कर रही है और कि मुत्तहिदा मजलिस अमल को फ़ाल होना चाहिए। मुत्तहिदा मजलिस अमल को दोबारा फाल करने के फैसले का ऐलान करते हुए जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का कहना था कि मुल्क को आज वही खतरात लाहक है जो आज से 10 बरस कबल थे। MMA की बहाली का फैसला इन्हीं खतरात का मुकाबला करने के लिए किया जा रहा है। मजलिस अमल की तमाम जमातें मुसलसल उस एक नज़रिए पर कायम रही हैं कि हमने हमेशा फ़ौजी ऑपरेशन की मुखालफत की है। अगर अमेरिका ने फ़ौजी क़ुव्वत इस्तेमाल की है आलमी सतह पर, हमने उससे इख्तलाफ किया है। अगर यहाँ पाकिस्तान में हमारे रियासती क़ुव्वत को इस्तेमाल किया गया इस रास्ते में, तो उसको पार्लियामेंट की करारदादों के मनाफी करार दिया गया उस इक़दाम को। मुत्तहिदा मजलिस अमल अफ़गानिस्तान पर अमरीकी हमले के 1 साल बाद 2002 में कायम हुई और इसी बरस आम इंतखाबात में हिस्सा लिया। ताहम 2005 में बाज़ इख्तलाफात के बायस MMA को तोड़ दिया गया। 3 बरस तक कायम रहने वाला मजहबी जमातों का इत्तेहाद अब 8 साल बाद बहाल होने को जा रहा है। ताहम जमात इस्लामी की अदम शमूलियत और दीगर जमातों के बाहमी इख्तलाफात MMA की इंतखाबी अफादियत और मुस्तक़बिल पर सवालिया निशान हैं। न्यूज़ 9 का आगाज़ करेंगे इस अहम सियासी तब्दीली से और शामिल गुफ्तगू करेंगे जमात इस्लामी पाकिस्तान के अमीर सैयद मुनव्वर हसन और जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप के रहनुमा हाफिज हुसैन अहमद को, जबकि सीनियर तज्ज़ियेकार आरिफ निज़ामी साहब भी हमारे साथ हैं। आप तमाम हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। सबसे पहले बात करेंगे मुनव्वर हसन साहब से। मुनव्वर हसन साहब, क्या कहा जाए, MMA ने जमात इस्लामी को छोड़ा या फिर जमात इस्लामी ने MMA को छोड़ दिया? देखिए, ये ऐलान तो 20-25 सितंबर को पेशावर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना फजलुर रहमान साहब ने फरमाया था कि MMA को हमने बहाल कर दिया है और इस्लामी को उसमें शामिल नहीं किया है।
اور اگر ضرورت پڑی تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیں گے. اس کے بعد سے تسلسل کے ساتھ یہ اعلان دہرایا جا رہا ہے, اور آج بھی اگر کوئی میٹنگ ہوئی ہے جیسا کہ بتایا جا رہا ہے تو جماعت اسلامی کو تو اس میں صحیح معنوں میں نہ مدعو کیا گیا تھا, نہ اس حوالے سے کوئی بات کی گئی تھی. اور ہم مسلسل یہ بات کہتے رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان پیپلز پارٹی سے اپنے فاصلے پیدا کریں, دوریاں بڑھائیں, اور جو قربتیں انہوں نے پیدا کر لی ہیں اس سے نجات پائیں. اس لیے کہ ایم ایم اے کا جو کاز ہوگا, جو مقصد ہوگا, وہ تو یہی ہوگا کہ امریکہ اور اس کے حواریوں سے نجات پائی جائے. لیکن وہ اس سلسلے میں پیش قدمی کرنے کو تیار نہیں ہے, بلکہ وہ کہتے ہیں اس شرط کو ہم نہیں مانتے. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں انہوں نے اگر بحال کر دی ہے تو ہم اس کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ان کے لیے دیدہ و دل فرش راہ کرتے ہیں. ہم اس میں کوئی رخنہ نہیں ڈالیں گے, ان کی خوشیوں کو تکمیل تک پہنچانے میں جو مدد ہو سکے کریں گے. لیکن یہ بات طے ہے, جیسا کہ اعلان بھی ہو گیا ہے, کہ جماعت اسلامی اس میں شامل نہیں ہے. صحیح. اچھا حافظ حسین احمد صاحب, آپ نے منور حسن صاحب کی بات سنی, کیا آپ اس بارے میں کہیں گے کیا کوئی صرف یہی ایک وجہ تھی کہ جماعت اسلامی کو شامل نہیں کیا گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بنیادی طور پر میرے بھائی سید منور حسن صاحب نے جو شکایت کی ہے, وہ شکایت کا محل اور بنیاد اس لیے انہیں فراہم ہوا کہ وہ متحدہ مجلس عمل میں ایک اہم رکن اور جماعت اسلامی ایک معتبر جماعت تھی اور ہے. تو ہم نے جو گزارش کی تھی کہ جتنی بھی شکایات ہیں, پیپلز پارٹی کے ساتھ تعاون ہے, اس وقت ہم حکومت میں ہیں نہیں ہیں, لیکن اس وقت چونکہ ایم ایم اے بحال نہیں ہے, فعال نہیں ہے, تو آپ جو شکایت کریں گے ہم سے, وہ اگر بہتر انداز میں آپ اسی فورم پر کریں جس فورم میں ہم اور آپ رہے اور آپ کو یہ شکایتیں ہم سے ہوئی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے یہ بات صحیح نہیں ہے کہ ہم نے اچانک کہہ دیا. میں خود کئی بار حاضر ہوا, پچھلے سال 1.5-2-3 سال سے ہم اس کے لیے مصر تھے. منور حسن صاحب سے میں ملا, لاہور ملا, کراچی بھی حاضر ہوا, لیاقت بلوچ صاحب سے, اور آخری دم تک, یعنی اپنے آخری دم تک اس فیصلے کے نہیں, اب بھی 5 جماعتوں نے متفقہ فیصلہ کیا ہے کہ ایم ایم اے بحال ہے. اب تو میرے بھائی منور حسن صاحب کے لیے بڑا راستہ کھلا ہوا ہے کہ وہ جو شکایات ہیں وہ اس فورم میں لے جائیں, کیونکہ شکایات پیدا اس فورم کے اندر ہوئی تھی, اس اتحاد کے اندر ہوئی تھی, اور اس کا مداوع بھی ہوگا. کیونکہ اگر اتحاد میں وہ ہوں گے تو ان کا حق بھی بنے گا, ہمارے ویسے بھی بھائی ہیں, ویسے بھی ان کا حق بنتا ہے, لیکن جواز اس وقت ہوگا جب ایم ایم اے کے اجلاس میں وہ رکھیں گے. اب میری گزارش یہ ہے کہ جو ان کے شکایات ہیں, پیپلز پارٹی کے ساتھ تعاون کی بات ہے, زرداری صاحب کو چھوڑنے کی بات ہے, یا دیگر معاملات ہیں, وہ چونکہ 5 جماعتوں نے فیصلہ کیا, جے یو آئی کا اپنا فیصلہ نہیں, نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ جے یو آئی داعی نہیں تھی. اس وقت دعوت دینے والی جناب صاحبزادہ ابوالخیر زبیر صاحب تھے, جو جمعیت علماء پاکستان کے سربراہ ہیں, اور اس کے علاوہ ساجد نقوی صاحب ہیں, ساجد میر صاحب ہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اس قابل نہیں ہیں کہ اپنے بھائی کو دعوت دیں اور ہماری دعوت کو قبول کیا جائے, تو وہ کم از کم ہیں. لیکن ان میں سب سے بڑی جماعت تو آپ کی ہے نا, جو جس کے گرد یہ تمام جماعتیں اکٹھا ہوئی ہیں. دیکھیں وہاں پر ہمارے لیے ساری بڑی جماعتیں ہیں. یہی بات تھی جس کی وجہ سے شاید بات آگے نہیں بڑھ سکی کہ جماعت اسلامی نے ہم سے بات کی, تو ہم نے یہ گزارش کی کہ ہم سے بات مناسب نہیں ہے. تفصیلات میں نہیں جاتا, لیکن جب بات ہم سے ہوئی, ان کے وفود آئے, لیاقت بلوچ صاحب آ گئے, پروفیسر ابراہیم صاحب آئے, اس محفل میں میں بھی تھا. ساتھ ہی رہے گا, ہم اس حوالے سے منور حسن صاحب سے بھی بات کریں گے, لیکن اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں عارف نظامی صاحب, ان کو بھی لیتے ہیں. عارف نظامی صاحب, آپ نے دونوں کی احوال سنا, دونوں نے جو کچھ کہا. 2 بڑی اور بااثر قوتیں جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام سمیع الحق اس میں شامل نہیں. کیا یہ ایم ایم اے مؤثر ثابت ہو سکے گی؟